أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن ما فهم اشترحنا لي سهب أساتذة الكرام پیارے بھائیو اور بہنوں السلام علیکم. جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج ڈاکٹر رادھا کرشن صاحب کا یوم پیدائش ہے. اس دن ہمارے پورے ملک میں یوم اساتذہ کے طور پر منایا جاتا ہے. لہذا اس یوم کو منانے کے لیے ہم سب کو مبارک. تو پروگرام کا آغاز کرنے کے لیے میں سب سے پہلے تلاوت کلام کے لیے نونو گلیر کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ سٹیج پر آ کر تلاوت سے پروگرام کا آغاز کریں. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ. تلاوت کلام سے پروگرام کا آغاز کر رہے تھے. دل کی یا رسول گڈ مارننگ سنا پاپا ٹیل نا پاپا اپنے ماں ہا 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 مل جائے تجھو دریا سمندر تلاش کر. اسی شعر کے ساتھ میں وہ سنا کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آ کر. میرے جب یہ محبوب مرے میری نس نس میں تیرا عشق بر پی کون پڑے کبھی رب جس میں نکل کے خون کرے. Today's speech sent by NBR celebrated teacher day. Today is the birth anniversary of Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. He was a great scholar and excellent teacher and second president of India. Teachers are the backbone of our society. They are our second parent. They help us to become a good human being. Teachers teach us good manners. Teachers not only give us education, but they always try to make us good human beings. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طالبان کو یوم اساتذہ بہت بہت مبارک ہو. ارادے جن کی پختہ ہو نظریں جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجود سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. At last I would like to request Headmaster Ahmed Ali Sahib. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خو آگے زندگی کو روشن کرتے خو معاشرہ عزت چھجے خو احترام چھجے خوری زندگی سم خورا آرام چھجے صحت بدائی دین تیسیا دے منائی بانا دی تیسیا دے فرستن خودوں جن کی خطر در نکان چکا